کسے دمار کے نعت رسول پاک سبحان اللہ کسے دمار کے نعت رسول پاک کہے وہ لاش شریک لکھائے تو لکھی جاتی ہے وہ لاش شریک لکھائے تو لکھی جاتی یہ سلسلے ہیں حضوری کے دل یقین شوقت پیام طیبہ سے آئے تو لکھی جاتی پیام طیبہ سے آئے دو شراب ہر دل مسترب کی دعا کی قسم شہر طیبہ کی ٹھنڈی ہوا کی قسم جو در مصطفیٰ کا سوالی ہے وہ کہیں کا نہیں ہے طلعت نار کے چند شہر حضور آپ سے نسبت نصیب ہو جائے حضور آپ سے نسبت نصیب ہو جائے یہ لا زوال محبت نصیب لبے حیات پہ ہر دم رہے درود و سلام لبے حیات پہ ہر دم رہے درود